جامعہ اشرف العلوم رشید گنگوہ کے سابق شیخ الحدیث حضرت مولانا وسیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے ایک مرثیہ پیش خدمت ہے. آپ مرحوم کے لیے اعلی علیین میں درجات حاصل ہونے کی دعا کریں اور پسماندگان کے لیے صبر جمیل کی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم سامعین کرام, عالم اسلام کی مشہور معروف دیری درسگاہ جامعہ اشرف العلوم رشیدی گنگوہ کے شیخ الحدیث حضرت شیخ محمد وسیم صاحب گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کی عالمی مرثیہ جو تخلیق ہے حضرت کے شاگرد رشید حضرت شیخ انور صاحب گنگوہی باواز محمد مقیم رشیدی سماعت فرمائے. آہ رخصت ہو گئے دنیا سے وہ شیخ وسیم, آہ رخصت ہو گئے دنیا سے وہ شیخ وسیم, چار سو پھیلا تھا جن کے علم کا فیض عمیم, چار سو پھیلا تھا جن کے علم کا فیض عمیم, جانشین حضرت سید مکرم با صفا مرشد خلق عظیم, رہبر راہ طریقت مرشد خلق عظیم, ماہر فن حدیث اور ناشر علم و سنن, ماہر باوقار و سعد دل اور صاحب علم و فہیم, باوقار و سعد دل اور صاحب علم و فہیم, آہ رخصت ہو گئے دنیا سے وہ شیخ وسیم, عمر بھر جس نے دیا درس حدیث علم و دین, عمر بھر جس نے دیا درس حدیث علم و دین, چھوڑ کر وراثت چل بسے دار نعیم, چھوڑ کر علمی وراثت چل بسے دار نعیم, آہ رخصت ہو گئے دنیا سے وہ شیخ وسیم, ہے دعا ہو جنت الفردوس میں ان کا مقام, ہے دعا ہو جنت الفردوس میں ان کا مقام, قبر پر ان کی ہو نازل رحمت رب رحیم, قبر پر ان کی ہو نازل رحمت رب رحیم, آہ رخصت ہو گئے دنیا سے وہ شیخ وسیم, انور غم
غمگین لکھتا ہے یہ تاریخ وفات، انور غمگین لکھتا ہے، انور غمگین لکھتا ہے یہ تاریخ وفات۔ سو گئے جنت میں مرد نیک وہ شیخ وسیم، سو گئے جنت میں مرد نیک وہ شیخ وسیم، آ رخصت ہو گئے دنیا سے وہ شیخ وسیم۔